آتے ہیں وہی جن کو میری سرکار بلاتے ہیں وہ لوگ خدا شاہد قسمت کے سکندر ہیں وہ لوگ خدا شاہد قسمت کے سکندر ہیں جو سرور عالم کا میلاد مناتے ہیں جن کا پری دنیا میں کوئی بھی نہیں والی جن کا پری دنیا میں کوئی بھی نہیں والی ان کو بھی میرے آقا سینے سے لگاتے ہیں میرا تاخیر محفل پاک آغاز کریں گے آپ کو یہ بات بتاتا چلوں کہ آج یہ عظیم و شان افطاری کا اہتمام میرے برادر اکبر جناب راجہ محمد امتیاز صاحب جو امریکہ میں ہے اس وقت انہوں نے یہ اتنا بڑی افطاری کا اہتمام کیا ہے اپنے دوست احباب کو اور بالخصوص اپنے پورے الیان نالاکوٹ کو دعوت دی میں اس بات کو اپریشیٹ کرتا ہوں اور ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ جنہوں نے اتنا بڑا اہتمام کیا اور انہوں نے اپنے والدین مرحومین کے مثال ثواب کے سلسلہ میں یہ افطاری کا اہتمام کیا میں تمام احباب سے گزارش کرتا ہوں کہ وہ جلد از جلد پنڈال کی زینت بنے محفل پاک کا آغاز اللہ تبارک و تعالیٰ کی لائے کتاب سے کرتے ہیں أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن أصحاب الجنة هم الفائزون لو وَتِلْكَ الْأَمْثَالُ نُضْرِبُهَا لِلنَّاسِ لَعَلَّهُمْ يَتَفَكَّرُونَ وَتِلْكَ لا إله إلا
يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. صدق الله سنایا تھی ہے
سید عالم کی ثنا آتی ہے پھر تو ہر سمت سے رحمت جیسے برسات سے پہلے ٹھنڈی ہوا آتی Yeah.
علماء اهل السنه تمامی باب سے میں گزارش کروں گا کہ قریب قریب ہو جائیں لائنوں میں بیٹھتے جائیں بس وقت بہت مختصر ہے سب لوگوں کو بعد انشاءاللہ خصوصی خطاب شروع ہو جائے گا یہ جو پروگرام ہر سال
میرے بھائی راجہ محمد امتیاز صاحب اپنے والدین کے احسان صاحب کے لیے کرتے ہیں دعا کرتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی اپنی بارگاہ میں یہ قبول و منظور فرما کر میرے بھائی صاحب کے مال جان میں مزید اللہ برکت عطا فرمائے اور میرے برادر اس علاقہ کی سماجی سیاسی شخصیت حاجی راجہ محمد زاکر خان صاحب اور جتنا بھی آپ تشریف لائے ہیں میں تمام کا شکریہ ادا کرتا ہوں اور اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا کرتے ہیں کہ یہ جو سلسلہ انہوں نے ہر سال بڑی محبت کے ساتھ عقیدت کے ساتھ مناتے ہیں اللہ اس سلسلے کو قائم اور قائم رکھے آمین وقت تنقیر ہے حضرت علامہ صاحب بھی تشریف لائے ہیں تو چند گدیاں حاضری ہے تمام احباب بلند آواز کے ساتھ کلمہ شریف پڑھ گئے لا بلے بلے
نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ